بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ کو ایک ہیلدی بریک فاسٹ بتا رہی ہوں، ٹرائی کیجئے گا اور پھر بتائیے گا. یہ میں اکثر اس کو کرتی ہوں، یہ ہے اوٹس. یہ لیئر یوگرٹ ود اوٹس ہے، یہ بہت ہی ہیلدی بریک فاسٹ ہے. یہ جو ہوتے ہیں جو نا آپ ڈبے کے لے لیں، آپ اس کو دودھ گرم کر کے اس میں آپ سوک کر لیں، ابالنا نہیں ہے، بس دودھ گرم کر کے اس کو سوک کرنا ہے. فروٹس آپ کی اپنی مرضی کے ہیں، میں صرف یہ ڈال رہی ہوں انار، سیب اور کیلا. ڈرائی فروٹ بھی آپ اپنی مرضی کے ڈال سکتے ہیں، میں نے صرف دو ڈال رہی ہوں، کشمش اور بادام. اور یہ ہے یوگرٹ، دہی، اور یہ گڑ کا، گڑ کو میں نے پیس لیا، جیگری پاؤڈر ہے. شکر بھی ڈال سکتے ہیں، چینی، جو آپ کا دل چاہے. میں گڑ اس میں ایڈ کروں گی. اب میں یہ اس کی لیئرز بناؤں گی. یہ میں نے تھوڑا سا وہ اوٹس کا ڈالا، تھوڑا سا یہ گڑ پاؤڈر، گڑ کو پیس لیا. دہی جتنا آپ کو بنانا ہے وہ تو آپ کی چوائس ہے، جتنا آپ نے بریک فاسٹ میں لینا ہے. یہ ڈائٹنگ کرنے والے لوگوں کے لیے بہت ہی ہیلدی آپشن ہے، بہت زیادہ ہیلدی آپشن ہے. اچھا یہ بنانا، یہ آپ کی چوائس پہ، آپ جتنا زیادہ اس کو رچ کرنا چاہیں. اور یہ انار، یہ سیڈ لیس انار ہے، اس کو بدانا کہتے ہیں نا اردو کی زبان میں، اس میں بیج نہیں ہوتا. آپ اس میں لال انار بھی استعمال کر سکتے ہیں، میرے پاس یہ تھا. آپ اس میں کوئی ٹینگی فروٹ بھی یوز کر سکتے ہیں، گریپ فروٹ کر لیں، اورنجز کر لیں، موسمی کر لیں، پیئر کر لیں، وہ جو ناشپاتی ہوتی ہے وہ کر لیں، کیوی فروٹ کر لیں، کسٹرڈ ایپل، مطلب شریفہ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، جو ان سا فروٹ آپ کو پسند ہے آپ وہ اس میں ایڈ کر لیں. اب میں پھر تھوڑا سا اس میں گڑ کا پاؤڈر، لال انار سے یہ ہوتا ہے کہ رنگ بہت اچھا آ جاتا ہے. گڑ بھی آپ اپنی مرضی سے ڈال سکتے ہیں جتنا آپ کو چاہیے، فروٹس بھی. مجھے ذرا یوگرٹ کے ساتھ فروٹ بہت اچھا لگتا ہے، کیلا بہت اچھا لگتا ہے، اس لیے میں اب میں اس میں نٹس ڈال دوں گی، بادام. کشمش آپ اس میں بڑی کشمش بھی ڈال سکتے ہیں، انگور بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن میں نے یہ. اب اس ہیلدی بریک فاسٹ میں ایک ٹوسٹ ہے، آپ یہ لیں سیفرون تھریڈز لے لیں، آپ کی چوائس زیادہ بھی ڈال لیں، لیکن میں تو اتنا ہی ابھی کر رہی ہوں. اس کا فلیور بہت زیادہ رچ ہوتا ہے نا، اس لیے میں ذرا پھر کم رکھتی ہوں. ایک پنچ تو نہیں، ایک پنچ سے کم ہے، میں تھوڑا سا اس کو یوگرٹ میں ملا لوں. تھوڑی دیر چھوڑیں گے تو یہ اپنا کلر چھوڑ دے گا. سیفرون کی پہچان بھی یہی ہے، جو ڈالتے جائیں فوری کلر چھوڑ دے تو وہ تو نکلی ہے، کیونکہ اس کو کلر کیا ہوا ہے، یا وہ جو سٹے کے بال ہوتے ہیں اس کو کلر کیا ہوتا ہے. جو فوری کلر نہ چھوڑے، ٹائم لے، تو وہ اوریجنل ہے.
यानी कि इसने अपना कितना अच्छा इसका कलर हो गया, ये देखिए। एक तो ट्विस्ट ये है ना, ये सेफ्रॉन योग, इसका बहुत मज़े का डिफरेंट, बहुत रिच फ्लेवर होता है बड़ों के लिए। अब ये तो बड़ों के लिए ना, ये एक हेल्दी ब्रेकफास्ट फॉर यंगस्टर्स, फॉर बॉडी बिल्डर्स, ये उनके लिए। अच्छा, अब अगर बच्चों को ये खिलाना है, बच्चे तो ऐसे इतनी चीज़ें नहीं खाते, तो बच्चों के लिए एक हेल्दी ऑप्शन है, आपको ये वो चॉकलेट सिगार, जो चॉकलेट मिलते हैं स्टिक, वो रख दें, नहीं तो एक साथ ये चॉकलेट लगा दें, ठीक है। ये एक चॉकलेट, बच्चे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसको देख के तो ज़रूर ही खा लेंगे, ये बड़ों और बच्चों का फेवरेट हो जाएगा। और इसको ट्राई कीजिए और ज़रूर बताइएगा। वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट कीजिए, बताइए कि आपको ये हेल्दी ब्रेकफास्ट विद लेयर्ड योगर्ट और ओट्स कैसा लगा आपको। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।